बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, हामिद मीर साहब एक बार फिर खुलकर मैदान में आ गए हैं और मौजूदा हुकूमत को एक बार फिर नवाज़ शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की वापसी से डराने लगे हैं, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि वो धमकाने लगे हैं। उनके एक दो दिन पहले का ट्वीट है कि अगर नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ वापस मुल्क में आते हैं, एक साथ आते हैं, तो हुकूमत को लेने के देने पड़ जाएंगे। तो मैंने सोचा कि नाजरीन के सामने आज एक बिल्कुल ही अलग अंदाज से इस पे बात की जाए, अलग अंदाज से, एक डिफरेंट एस्पेक्ट से, डिफरेंट एंगल से इस पे बात की जाए कि माजी के हुक्मरान जो हैं, हमने देखा और आज वक्त भी ये साबित कर रहा है कि उन्होंने खुशामदी और चापलूस सहाफ़ियों को अपने इर्द गिर्द क्यों जमा किया हुआ था। खुशामदी और चापलूस सहाफ़ियों की कौन अलामात क्या होती है, उनका पैमाना, उनको जो परखने का या मालूम करने का पैमाना क्या होता है, स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं। तो नाज़रीन, मैं सबसे पहले तो जो खुशामद, मैं कुछ चंद अलामात उनकी बताऊंगा और उसके बाद आप लोगों ने ख़ुद फ़ैसला करना है कि हमारे हामिद मीर साहब तो ज़ाहिर उस मयार पे, उन अलामात पे पूरा उतरते ही हैं। डॉक्टर दानिश साहब को भी साथ शामिल कर लें, क्योंकि डॉक्टर दानिश साहब भी आजकल फिर से ख्वाब देखने लगे हैं कि नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ और पीपल्स पार्टी को वापस इक़्तिदार उनके हवाले कर दें तो तमाम तर मसाइल हल हो जाएंगे। ये हमारे डॉक्टर्स जो टीवी चैनल्स पे बैठ के, जिनको 20 साल 15 साल इस कौम ने मसीहा समझ लिया था, ये उनका सतही यानी नुक्ता नज़र देखें आप, सियासी, समाजी और माशी मसाइल को हल करने का उनकी तदबीर देखें, उनकी मंतक देखें, तो यकीन कीजिएगा मेरा तो कभी कभार दिल करता है कि इस डॉक्टर से डिग्रीज चेक कराई जाए कि वाकई ये डॉक्टर है भी या नहीं और कहाँ से उन्होंने पीएचडी की है। ये बज़ात ख़ुद उस इदारे की अहलियत पे जहाँ से उन्होंने पीएचडी की है एक क्वेश्चन मार्क है। लेकिन खैर, पहले मैं खुशामदी सहाफ़ी जो हैं, जो खुशामदी दानिश्वर हैं, उनकी कुछ अलामात बता देता हूँ कि सबसे पहले नाज़रीन ये बात याद रखें कि खुशामद उन माशरों में फैलती फूलती और अपने जड़ें मजबूत करती है, अपने जड़ें पेवस्त करती है, जहाँ ताकत और क़ुव्वत चंद अफराद में मुर्तकिज़ हो जाती है। और उस चंद अफराद में ताकत और क़ुव्वत मुर्तकिज़ हो जाने से माशरे की अक्सरियत भी उनकी मोहताज हो जाती है। खुशामद के इजहार के कई तरीके होते हैं। जब एक खुशामदी अपने अफसर के सामने जाता है या अफसर उनके उस खुशामदी के अफसर जब नमूदार होते हैं, तो वो खुशामदी शख्स फ़ौरी तौर पे अपने चेहरे के तासुरात बदल लेता है, अपने चेहरे पे मज़लूमियत और मासूमियत तारी कर लेता है। उसके बाद वो जब आगे बढ़ता है, उससे आगे उससे हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़ता है वही खुशामदी शख्स अपने बॉस से, अपने अफसर से, तो उसके सामने झुक जाता है और अपने हाथों को वो मलता है, जिस्म को समेटता है, अपनी आवाज़ को मदम करता है और अल्फाज को दबा दबा कर, चबा कर अपने उस अफसर के सामने वो खुशामदी शख्स अदा करता है। इस पूरी मशक़ का मकसद क्या होता है? इस पूरी मशक़ का मकसद ये होता है कि किसी भी तरह उस खुशामदी शख्स की शख्सियत जो है वो अपने अफसर के सामने उभर कर सामने ना आए। अब उसी खुशामदी शख्स के सामने जब उसका अफसर बोलने लगता है, तो वही खुशामदी सर हिला हिला कर मंजूरी की गर्ज से उसकी बात की तस्दीक करता है और अपने उस अफसर की किसी बात को नहीं जुटलाता और बार बार रज़ामंदी का इजहार करके वो खुशामदी शख्स उसकी गोया तारीफ़ करता रहता है। खुशामदी शख्स इस फ़न में माहिर होता है कि झूठ को सच और सच को झूठ साबित किया जाए, दिन को रात, रात को दिन साबित कर दिया जाए। वो अपनी खुशामदाना सलाहियत को मौका महल के लिहाज से इस्तेमाल करके मफादात के लिए इस्तेमाल करता रहता है। चुनांचे जब ऐसे ही खुशामदी लोग, जैसे ही खुशामदी और चापलूस लोगों का एक ग्रोह कमज़ोर, बुज़दिल, नाअहल, काहिल और बेअमल शख्स के गिर्द जब जमा हो जाते हैं, वो अपने उस अफसर के अंदर, उस सियासी रहनुमा के अंदर
تمام تر خوبیاں گنواتے ہیں اور اس قدر خوبصورت اور دلکش انداز سے ان کے اندر وہ خوبیاں بیان کرتے ہیں کہ جو جس کی یہ تعریف کر رہے ہوتے ہیں، جو ممدوح ہوتا ہے، جس کی تعریف کی جا رہی ہے، اس کو یہ ان کی تعریفیں سن کے جب یہ خوشامدی لوگ ان کے ذات کے اندر خوبیاں چن چن کر نکالتے ہیں تو وہ ممدوح بھی بہت محظوظ ہوتا ہے، اس کو بہت اچھا معلوم ہوتا، اس کو بہت اچھا لگتا ہے، دل عزیز لگتا ہے، دلکش لگتا ہے۔ اور بعض اوقات تو اس ممدوح کو، یعنی کہ جس کی چاپلوسی کی جا رہی ہے، یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ یہ سب جھوٹ ہے یا سچ ہے، اور آیا وہ اس کے لائق ہے بھی یا نہیں۔ یعنی اس کو بھی اس قدر یہ یرغمال بنا لیتے ہیں کہ وہ خود بھی یہ سمجھنے لگ جاتا ہے کہ واقعی میرے اندر یہ خوبیاں بھی موجود ہو سکتی ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ جس کی تعریف کی جا رہی ہے اور اس کو دنیا جہان کے تمام تر جو بڑے لیڈرز ہیں ان کی تمام تر خوبیاں وہ چاپلوس صحافی یا دانشور یا کوئی بھی شخص اس اپنے لیڈر کے اندر جب جمع کرتا ہے تو اس شخص کو، اس لیڈر کو یہ تعریفیں کیوں اچھی لگتی ہے؟ اس لیے کہ ہر کمزور اور نااہل شخص کی اگر اس کے پاس طاقت ہو اور اقتدار ہو، سب سے بڑی کمزوری یہی ہوتی ہے کہ اسے اپنی تعریف اچھی لگتی ہے۔ غیر شعوری طور پہ اس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جو خوبیاں اس کی ذات میں موجود نہیں ہے وہ اس کی شخصیت میں آ جائیں۔ چنانچہ تب یہ یاد رکھیں کہ ہر وہ حکمران جو نااہل ہوگا، جو کمزور ہوگا، جس کے پاس طاقت اور اقتدار بھی ہوگا لیکن وہ کمزور اور نااہل ہو، اسے خوشامدی صحافیوں کی، درباریوں کی، دانشوروں کی، خوشامدی لوگوں کی ضرورت اس لیے بھی پیش آئے گی کیونکہ اسے معلوم ہے کہ میں کمزور ہوں، میں نااہل ہوں، میرے اندر یہ خصوصیات موجود نہیں ہے۔ تو یہ تمام تر خصوصیات اس کی ذات کے اندر اگر کوئی لا سکتا ہے تو وہ خوشامدی اور چاپلوس ہی ہو سکتا ہے۔ چنانچہ آپ خود دیکھ لیں کہ یہی نواز شریف صاحب تھے، جب اڈیالہ جیل میں ہوتے ہیں تو یہی حامد میر صاحب نے ہمیں بتایا، اس وقت کے کلپس آپ نکال کے دیکھ لیں کہ نواز شریف صاحب ڈٹ گئے ہیں، نواز شریف صاحب نے یہ طے کر لیا ہے، یہ فیصلہ کر لیا ہے، یہ عزم مصمم کر لیا ہے، یہ اٹل فیصلہ ہے، اور اس فیصلے میں قطعاً کوئی تبدیلی کا کوئی احتمال بھی نہیں ہے، کوئی سوچے بھی نہ کہ نواز شریف صاحب باہر چلے جائیں گے۔ نواز شریف صاحب کے سامنے یہی حامد میر صاحب ہمیں بتاتے رہے ہیں کہ نواز شریف کے سامنے پاکستان کی 26 خفیہ ایجنسیاں، پاکستان کی آرمڈ فورسز، پاکستان کا پریزیڈنٹ، پاکستان کا وزیر اعظم، پاکستان کے تمام منسٹرز گویا اڈیالہ جیل کے باہر قطار در قطار کھڑے ہیں، لائن میں کھڑے ہیں، اس کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں، عاجزی کر رہے ہیں، انکساری کر رہے ہیں کہ خدارا آپ مان لیں، خدارا آپ اب اپنی ضد اور ہٹ درمی چھوڑ دیں اور آپ باہر چلے جائیں، ٹھیک ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، یہی حامد میر صاحب نے ہمیں بتایا تھا۔ اب آپ بتائیں کیا نواز شریف صاحب کے اندر یہ خصوصیات موجود تھی، یہ صلاحیتیں اس کے اندر موجود تھی؟ اس لیے اس قسم کے چاپلوسوں کو بھرتی کیا جاتا ہے کہ وہ خود بھی حیران ہوگا جب نواز شریف صاحب نے سنا ہوگا کہ یار اس قدر خوبیاں کہ پوری ریاست میرے اڈیالہ جیل کے سامنے سرنڈر کر کے کھڑی ہے اور میں تسلیم نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، میں اتنا طاقتور، میں اتنا بہادر۔ اس لیے اس قسم کے چاپلوسوں کو بھرتی کیا جاتا ہے کہ جو خصوصیت اس کے اندر موجود ہے ہی نہیں وہ اس کی ذات کے اندر جمع کر دی جائے۔ اور اس سے بھی آگے بڑھیں، یہی حامد میر صاحب تھے جب یہ کہتے رہے کہ جیل میں موجود نواز شریف باہر موجود نواز شریف سے زیادہ خطرناک ہے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ وہی نواز شریف صاحب کس قدر مستعدی کے ساتھ، کس قدر جلدی میں، کس قدر تعامل کے ساتھ جیسے ہی عدالت سے ضمانت ملتی ہے تو وہ حشاش بشاش۔ اور حامد میر صاحب نے یہ بھی ہمیں بتایا تھا کہ نواز شریف صاحب اس قدر ہوش میں بھی نہیں ہے، انہیں تو یہ معلوم ہی نہیں ہے۔ جب ڈیل ہو گئی تو پھر یہ جو خوشامدی کی ایک اور تعریف اس کے اوپر آپ اطلاق کریں تو حامد میر صاحب نے ہمیں بتایا کہ نواز شریف صاحب کو تو ہوش ہی نہیں تھا، نواز شریف صاحب کو تو معلوم ہی نہیں ہے کہ آیا اور کوئی ڈیل کی باتیں بھی چل رہی ہیں یا نہیں چل رہی۔ جب ڈیل طے ہو گئی، پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ سارے لوگ منتیں کر رہے ہیں، اس کے بعد جب طے ہو گئی تو پھر یہ راگ الاپنا شروع کر دیا، اور اب جب کہ وہ ڈیل کر کے ہمیشہ کی طرح ہر مشکل میں
ہر مشکل وقت میں، ہر نامساعد حالات میں، تکلیف دہ حالات میں یہ پوری شریف فیملی کی ہمیشہ تاریخ رہی ہے کہ وہ ہر اہم موقع پہ، ہر مشکل حالات میں وہ بھاگ کر، بزدلوں کی طرح بھاگ کر ڈیل کر کے فرار ہو جاتے ہیں۔ اور جب اب ان کی پوری پالیٹکس جو ہے وہ داؤ پہ لگ چکی ہے، تو یہاں پہ چند یہ سینئر صحافی اور تجزیہ کار بیٹھ کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ان کا واپس آنا کسی بھی طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے۔ میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ نظریاتی نہ ہو سکتے ہیں، نہ نظریاتی ہے، اور نہ ہی ان لوگوں کے یہ جو سو کالڈ سطحی قسم کے دانشور ہے، ان لوگوں کے تجزیے میں آنے، یرغمال ہونے کی، گمراہ ہونے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ میں نے آج آپ کو صرف خوش آمدیدوں کی چند خصوصیات بتانی تھی، چند علامات بتانی تھی، اور آپ خود اس بات کا اب اطلاق کرتے جائیں کہ ہمارے حامد میر اور ڈاکٹر دانش پہ تو میں نے اطلاق کر دی ہے، اس کے علاوہ کن کن صحافیوں پہ ان خوش آمدیدوں کی ان علامات کا اطلاق ہو سکتا ہے، نفاذ ہو سکتا ہے، پریکٹیکلی امپلیمنٹ ہو سکتی ہے، یا کن کن لوگوں میں یہ خوش آمدیدوں کی علامات موجود ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔